کیسے ہیں آپ حضرات؟ ٹھیک ٹھاک ہیں الحمدللہ. اس وقت آج ہفتے کا دن ہے اور سن 2023 اور جولائی کا مہینہ ہے. ہم اس وقت جا رہے ہیں حالہ سلطان. حالہ سلطان یہ جو ترکش زبان میں خالہ کو حالہ کہا جاتا ہے اور سلطان سے مراد بادشاہ. تو ترکوں کا نظریہ ہے کہ جو ترکوں کی اصل بادشاہ ہیں جنہوں نے ترک کو کامیابی عطا فرمائی اور یہ قسطنطنیہ کی فتح میں جنہوں نے مین کردار ادا کیا وہ حضرت ام حرام رضی اللہ تعالی عنہا ہے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خالہ ہے. صرف آپ لوکیشن دیکھ رہے ہیں نا کہ کس طرح کا پہاڑی علاقہ ہے اور کس طرح کا یعنی ویدر جو ہے وہ ٹروپیکل ویدر ہے. یہ ویڈیو آپ آخر تک دیکھیے گا جہاں اصل میں میں آپ کو جو ان کا مزار مبارک ہے وہ دکھاؤں گا اور ساتھ ساتھ میں آپ حضرات کو ان کا پورا بیک گراؤنڈ کہ وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کیسے خالہ ہیں, رضائی خالہ ہیں یا نسبی خالہ ہیں, اور ان کا نام کیا تھا اور ان کی جو ہے وہ اسلامک ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ کیا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کے گھر جانا اور آرام کرنا اور خواب دیکھنا, یہ ساری چیزیں ہیں. یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو میں آپ کو وقتاً فوقتاً اس ویڈیو میں دکھاتا رہوں گا انشاءاللہ. قبرص تجارتی اور ثقافتی تبادلے کا ایک اہم مرکز تھا. اس کے اسٹریٹجک محل وقوع نے اسے ایک سنگم بنا دیا جہاں تاجر, علماء اور متلاشی اکٹھے ہوتے تھے, علم, خیالات اور سامان کے تبادلے میں سہولت فراہم کرتے تھے. اس چھوٹے لیکن اہم جزیرے نے تاریخ کے دھارے کی تشکیل میں اہم کردار ادا کیا. مشرق اور مغرب کے درمیان روابط استوار کرنے میں قبرص کا دارالحکومت اور سب سے بڑا شہر نکوسیا. جزیرے کے شمال مشرقی حصے پر خود ساختہ ترک جمہوریہ کی حکومت ہے. شمالی قبرص کا ایک ایسا دعویٰ جسے صرف ترکی تسلیم کرتا ہے. لارناکا کے پرسکون ماحول کے درمیان اسلامی دنیا کے لیے ایک گہری اہمیت کا مقام ہے. ام حرام کا مقبرہ ایک قابل احترام مقام جو کہ نبی محمد کے ساتھی کی آخری آرام گاہ سمجھا جاتا ہے, گہری روحانی اور تاریخی اہمیت کا حامل ہے. خالہ سلطان ٹیک کے خوبصورت گنبدوں, میناروں اور پیچیدہ جیومیٹرک کے ساتھ اسلامی فن تعمیر کا جوہر مجسم ہے. پیٹن پرسکون داخلہ عکاسی اور دعا کے لیے ایک پناہ گاہ فراہم کرتا ہے جبکہ باہر سے سکون اور تعظیم کا احساس ہوتا ہے. ناظرین, حضرت ام حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون تھی؟ بہت سارے لوگ اس بات کو جاننا چاہتے ہیں اور ان کا سلسلہ نسب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے رضائی تھا یا نسبی تھا. اس حوالے سے میں آپ حضرات کے سامنے ان کی تفصیل بیان کرتا ہوں. حضرت ام حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ ان کی کنیت ہے, ام حرام یعنی حرام کی والدہ, اور ان کے دو نکاح ہوئے تھے. اس حوالے سے ایک ان کا نکاح حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوا اور پہلا نکاح حضرت عمر سے ہوا تھا. اور ان کا جو نام ہے اس کے حوالے سے ایک روایت میں آتا ہے کہ ان کا نام حمیسہ تھا اور ایک روایت میں آتا ہے کہ ان کا نام حمیسہ تھا.
اور یہ قبیلہ بنو نجار سے تعلق رکھتی تھی، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو دادا ہیں ان کی جو والدہ محترمہ ہے سلمہ، وہ کیونکہ مدینہ منورہ سے ان کا تعلق تھا، بنو نجار سے ان کا تعلق تھا، اور اسی لیے حضرت عبداللہ جو گئے تھے مدینہ منورہ کیونکہ وہ ان کے ننیالی رشتہ دار تھے، اور ان کا وہاں انتقال ہوا، پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ محترمہ جب گئیں اپنے شوہر کی قبر کی زیارت کے لیے تو پھر ان کا بھی وہاں انتقال ہوا راستے میں ابوا کے مقام پر، اور ان کو شہیدت البحر کے لقب سے بھی یاد کیا جاتا ہے، اور ان کی کنیت ام حرام ہے، اور نام میں نے بتا دیا۔ والدین کا تعلق مدینہ منورہ کے قبیلہ خزرج کے خاندان بنو نجار سے تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا جناب عبد المطلب کی والدہ سلمہ بنت عمر کا تعلق بھی اسی خاندان سے تھا، چنانچہ بنو نجار کے لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جذباتی لگاؤ رکھتے تھے۔ ام حرام کا سلسلہ نسب یوں ہے، حضرت ام حرام بنت ملحان بن خالد بن زید بن حرام بن جندب بن عامر بن غنم بن عدی بن نجار، اور یہ جو سلسلہ نسب لکھا گیا ہے یہ طبقات ابن سعد میں لکھا ہے، اور ان کی والدہ کا نام جو ہے ملیکہ تھا، جو مالک بن عدی بن زید بن منات بن عدی بن عمر بن مالک بن نجار کی بیٹی تھی۔ حضرت ام حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام سلیم کی حقیقی بہن تھیں، اور وہ ام سلیم کون ہے؟ وہ حضرت انس کی خالہ ہوئیں۔ حضرت ام سلیم، حضرت ام حرام حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا جناب عبد المطلب کی والدہ کی پوتی تھی، اس طرح یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خالہ ہوئیں۔ یکم محرم الحرام 24 سن ہجری کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی شہادت ہوئی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی شہادت کے بعد سیدنا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ منتخب کیا گیا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پورا جو سرزمین شام تھی اس کی پوری حکومت ان کے کنٹرول میں دے دی۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیونکہ قیصر اور کسرا، جو کسرا ہے جو فارس، یعنی یہ تو فتح ہو چکا تھا اور یہ مسلمانوں کے پورے کنٹرول میں بھی آ چکا تھا، لیکن یہ جو رومی تھے قیصر روم، یہ ابھی تک انہوں نے مسلمانوں کے آگے سرنڈر نہیں کیا، اور یہ مسلمانوں کے ساتھ ہمیشہ جنگ موتا ہوئی، اور یہ ساری جو جنگیں ہیں ان کا احوال آپ حضرات جانتے ہیں۔ تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خواہش تھی کہ بھئی اس جو علاقہ ہے اس علاقے کو سیکیور کیا جائے، اور اسی بنا پر انہوں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اجازت طلب کی کہ آپ مجھے اجازت دیں بحری لشکر تیار کرنے کی۔ تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اجازت عطا فرمائی، تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بحری لشکر تیار کیا، اور وہ لشکر آپ نے روانہ کیا۔ اب یہ بڑا اہم لشکر ہے، اس کے اندر سیدنا حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو دردا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور حضرت ام حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہا اس میں شامل تھی۔ حضرت ام حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی عمر بہت زیادہ تھی، اور تو ان کے شوہر حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو کہ خود ایک جلیل القدر صحابی ہیں اور انصاری ہیں، اور آپ نے تمام غزوات میں شرکت کی، آپ بدری صحابی ہیں، یعنی ان کا ایک اپنا ایک مقام ہے، تو انہوں نے اپنے اہلیہ کو کہا کہ تمہاری عمر زیادہ ہو چکی ہے، تم اتنا، یعنی اور جو بحری لشکر ہے یہ بڑا سخت لشکر ہوتا ہے، بحری بیڑے میں کشتی میں سواری کرنا، تو یہ تم شاید برداشت نہ کر سکو اور تمہاری عمر بھی زیادہ ہو گئی۔ تو انہوں نے پھر حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ حدیث سنائی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں آرام کر رہے تھے، اور آپ نے خواب دیکھا کہ میری امت کا ایک لشکر ہے جو سمندروں پہ
ایسے سفر کر رہا ہے جیسے بادشاہ بیٹھے ہوتے ہیں اپنے مسندوں پہ. آپ نے فرمایا نعم الامیر امیرہا و نعم الجیش جیشہا, کہ بہترین امیر اس کا ہوگا, بہترین لشکر ہوگا, اور جو بھی اس میں شرکت کرے گا اللہ تعالیٰ نے اس کی مغفرت کر دی. تو حضرت ام حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سو کے اٹھے تو آپ مسکرا رہے تھے, تو پوچھا یا رسول اللہ آپ کیوں مسکرا رہے ہیں؟ تو حضور نے یہ خواب سنایا, تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ کیا میں بھی اس لشکر میں شامل ہوں گی؟ تو حضور نے فرمایا ہاں تم بھی اس لشکر میں شامل ہوگی. تو لہذا انہوں نے اپنے شوہر کو یہ جب حدیث سنائی تو انہوں نے ان کو اجازت دی, تو اس بنا پر وہ اس لشکر میں شامل ہوئی. اور یہاں پہ جس جگہ پہ میں ابھی موجود ہوں یہاں پہ ان کا مزار ہے, یہاں پہ یہ قبرص سائپرس کے اندر جو ہے انہوں نے مسلمانوں نے جو ہے وہ لشکر کو اتارا, اور جو قسطنطین تھا اس کے ساتھ یہاں پہ مقابلہ ہوا اور اس کو شکست دی, اور یہ جگہ جو ہے وہ فتح ہوئی جس کو قبرص کہا جاتا تھا. ناظرین اس مسجد میں نماز نہیں ہوتی ہے, اذان بھی نہیں ہوتی ہے, کیونکہ یہاں ارد گرد کوئی مسلمانوں کی آبادی نہیں ہے. تو الحمدللہ ہم آئے یہاں پہ اور ہم نے مسجد کو کھولا ہے, ماشاءاللہ مسلمانوں کو اندر آنے کی اجازت ہے. ابھی ظہر کا وقت ہے, آلموسٹ کوارٹر پاس ون, سوا ایک ہو رہا ہے. الحمدللہ عبدالواسع محمد ابھی اذان دے گا اور انشاءاللہ ہم یہاں جماعت سے نماز پڑھیں گے. اور یہ بڑی ہی مبارک اور بڑی پرسکون جگہ ہے, یہاں پہ فیلنگ جو ہے وہ میں بیان نہیں کر سکتا, روحانیت بہت زیادہ ہے. الله اكبر الله اكبر الله حضرت ام حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دو نکاح ہوئے. پہلا نکاح حضرت عمر بن قیس سے ہوا اور ان سے ان کے دو صاحبزادے تھے, ایک کا نام عبداللہ تھا اور ایک کا نام قیس, اور یہ غزوہ بدر میں ان کے شوہر اور ان کے بیٹے شریک ہوئے, اور غزوہ احد میں ان کے جو بیٹے ہیں ان کا اور ان کے شوہر حضرت عمر کا انتقال ہوا غزوہ احد کے اندر. آپ حضرات کو علم ہے کہ 70 سے زیادہ صحابہ کرام شہید ہوئے تھے, اور پھر کچھ عرصے بعد ان کے بھائی کا بھی انتقال ہوا, تو اس وجہ سے یہ بڑی غم کی حالت میں رہتی تھیں اور بڑی پریشان رہتی تھیں. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کی دلجوئی کے لیے ان کے گھر تشریف لے جاتے تھے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ کی والدہ ہیں حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور یہ دونوں سگی بہنیں ہیں. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر میں تشریف لے جاتے تھے, اور ان کے بھائی بھی ایک شہید ہو گئے تھے بیر مغنہ کے اندر, بیٹا بھائی اور اس اندوناک جو شہادتیں ہوئیں وفات کے بعد. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اکثر ان کے گھر میں آرام کرتے تھے. یہ قبا کے علاقے کے اندر رہتی تھیں, اور ایک رات ایک دوپہر کو یہ جب قیام حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ہاں قیام کر رہے تھے تو گرمی کا موقع تھا. یہ کافی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتی تھیں, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان سے محبت کرتے تھے, ان کی خدمت کرتی تھیں. تو یہ آرام کر رہے تھے, اور پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ خواب دیکھا قسطنطنیہ کی فتح کے حوالے سے, پہلا لشکر کے حوالے سے جو سمندری لشکر ہوگا, اور ان کو بشارت عطا فرمائی. ہائے ناظرین, میں آپ کو حضرت ام حرام رضی اللہ تعالی عنہا کا مزار دکھاتا ہوں. سلام سلام كمسك الختام عليكم أحاب.
حضرت ام حرام رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت امیر معاویہ بن ابی سفیان کے زمانے میں بحری سفر اختیار کیا، جب وہ سمندر سے باہر نکلیں تو اپنی سواری سے گر کر ہلاک ہو گئیں، اس لیے ان کو شہیدۃ البحر کا خطاب دیا جاتا ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ پرانا قبرستان ہے اوٹومنز کے دور کا، دیکھ رہے ہیں، اور یہ سالٹ لیک ہے، سامنے سالٹ لیک ہے۔ یہ جو ریمینز ہیں ہزار سال پرانے، یہاں پہ جو ہے لوگ رہا کرتے تھے، ان کا ایک حصہ ہے، انہوں نے اس کو پرزرو کیا ہوا، دیکھ سکتے ہیں۔ حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہسٹری سے اور اس مقام کی ہسٹری سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے کہ کتنے مشکل حالات ہوں، کتنے گھٹن حالات ہوں، لیکن انسان کو باہمت ہونا چاہیے، جس طریقے سے صحابہ کرام باہمت تھے۔ عسى الله يا شفيع وللسدود